नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 30 सितंबर की स्पीड न्यूज़। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने कहा है कि रियासत में सरकारी मुलाजिमतों पर तकर्रुरात जॉब कैलेंडर के मुताबिक मुसलसल जारी रहेंगे। उन्होंने कहा कि सिस्टम को बेहतर किया जा रहा है क्योंकि पिछली हुकूमत ने सिस्टम को कमज़ोर किया था। वज़ीर आला ने कहा कि हुकूमत तालीमी निज़ाम को मजबूत बनाने और बेरोज़गारी के मसले को हल के लिए भरपूर कोशिश कर रही है। मेगा DSE के नताइज का ऐलान वज़ीर आला ने सेक्रेटरीट में किया। 11,062 मुंतखब उम्मीदवारों की फहरिस्त का ऐलान कर दिया गया। उन्होंने कहा कि हुकूमत के क़याम के 1 साल के अंदर 60 से 65,000 मुलाजिमतों पर तकर्रुरात करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। वज़ीर आला ने कहा कि यंग इंडिया इंटीग्रेटेड रेजिडेंशियल स्कूल कायम कर रहा है और 100 असम्बली हलकों में से हर एक में 12,500 करोड़ रुपये से सहूलियात फराहम की जाएंगी। हेड्रा की जानिब से गैर मजाज इमारतों का इंहदाम, मूसा नदी बहने के इलाकों में कब्ज़ों की बर्खास्तगी और मसमारी पर सियासी जमातों के दरमियान तनक़ीदों और जवाबी तनक़ीदों का सिलसिला जारी है। हेड्रा के काम करने के तरीक़े पर रियासत की आला तरीन अदालत ने भी तनक़ीदी तबसरा किया है। हेड्रा कमिश्नर रंगनाथ ने समात में वर्चुअल तरीक़े से शिरकत की। अमीनपुर तहसीलदार शख्सी तौर पर अदालत में हाजिर हुए और वजाहत दी। इस मौके पर बेंच ने सवाल किया कि हफ्ता इतवार और मग़रूब आफ्ताब के बाद इंहदामी कार्रवाई क्यों की जाती है, जबकि अदालत ने इस पर पहले से ही रोक लगाई है। बेंच ने पूछा कि वो छुट्टियों पर नोटिस क्यों दे रहे हैं और फौरी इंहदामी कार्रवाई क्यों कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आम लोग सब रजिस्ट्रार के दफ्तर में रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद ही घर बना रहे हैं और बल्दी इदारों की इजाज़त भी ले रहे हैं। बेंच ने कहा कि सरकारी महकमों के दरमियान हमआहंगी न होने की वजह से आम लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। अदालत ने कहा जहाँ हेड्रा की तश्कील काबिल तारीफ़ है वहीं कारकर्दगी काबिल एतराज़ है। अदालत ने कहा कि हैदराबाद को एक दिन में बदल देने का ख्याल दुरुस्त नहीं है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि मुसन्नदी के गंदे माहौल से गरीब आवाम की जिंदगियों को बचाना हुकूमत की अव्वली जिम्मेदारी है। हैदराबाद में बड़े सैलाब की सूरत में लाखों अफराद की हुकूमत तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं कर सकती। उन्होंने हालिया अरसे में विजयवाड़ा में आए सैलाब की सूरत हाल का तज़किरा करते हुए कहा कि अगर हुकूमत तालाबों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बर वक्त इक़दाम न करती तो सारा शहर सैलाब में डूब जाता। डिप्टी चीफ मिनिस्टर आज कौंसल जनरल कैलिफोर्निया मुतानिया हैदराबाद और साउथ जोन कैलिफोर्निया तेलुगु कम्युनिटी के इश्तराक से मुनाकिदा मीट एंड ग्रेट तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने मुसन्नदी के तहत में वाक़ई गैर मजाज कब्ज़ों और तामीरात का तज़किरा करते हुए कहा कि अगर इन गैर मजाज तामीरात को बर्खास्त नहीं किया गया तो मुस्तक़बिल में नई नस्ल को नाकाबिल बयान मुश्किलात से गुजरना पड़ेगा और हैदराबाद शहर पूरा तबाह हो जाएगा। उन्होंने कहा कि बिल्डर्स ने गैर मजाज तामीरात के नाम पर गरीब आवाम का इस्तेमाल किया है। हेड्रा के नाम पर गरीबों पर तेलंगाना हुकूमत का जुल्म, मरकजी वजीर बंडी संजय का इल्ज़ाम। उन्होंने करीमनगर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि मुसन्नदी की खूबसूरती के नाम पर कांग्रेस हुकूमत करोड़ों रुपए लूटने का काम कर रही है। उन्होंने झीलों और तालाबों के FTL और बफर जोन के लिए हाल ही में तेलंगाना हुकूमत की जानिब से तश्कील इदारा हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड असिस्ट मॉनिटरिंग एंड प्रोटेक्शन एजेंसी हेड्रा पर तनकीद करते हुए कहा कि अवाम हेड्रा के तरीके से बेदार हो गए हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि हेड्रा की जानिब से गरीबों के मकानात को मुनहदिम किया जा रहा है। कांग्रेस हुकूमत हेड्रा के नाम पर गरीबों पर जुल्म कर रही है। गरीबों के घर गिराए गए तो हेड्रा ख़त्म हो जाएगी। कांग्रेस को होश में आकर हुकूमत करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हेड्रा की इंहदामी कार्रवाई के खिलाफ अहम एहतजाज करेंगे। उन्होंने कहा कि वो हेड्रा के मुतासरीन की हिमायत करेंगे। रियासती वज़ीर सनात व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी D श्रीधर बाबू ने कहा कि हैदराबाद को आलमी तौर के शहर में तब्दील किया जाएगा। चुनाचे मुसन्नदी प्रोजेक्ट को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप PPP के तहत तरक्की देने का फैसला किया गया है। गोदावरी से पानी मुसन्नदी में लाया जाएगा। मुसन्नदी में लिंक रोड तामीर किए जाएंगे। उन्होंने सवाल किया कि BRS हुकूमत ने 10 साल के दौरान मुसन्नदी की तरक्की के लिए क्या इक़दाम किया है। D श्रीधर बाबू सेक्रेटरीट में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुसन्नदी के मुतासरीन के साथ इंसाफ किया जाएगा। गरीब आवाम के ख्वाबों को पूरा करेंगे। जो लोग बेघर हैं इन्हें ज़ाती मकान का मालिक बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत गरीब आवाम के साथ है। हर एक शहरी का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की जिम्मेदारी है। हैदराबाद को दुनिया के बेहतरीन शहरों में तब्दील किया जाएगा। उन्होंने कहा कि BRS हुकूमत ने 10 साल तक गरीबों के लिए कुछ नहीं किया। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन AIMIM बहादुरपुरे के MLA व मोहम्मद मुबीन ने पीर 30 सितंबर को धमकी दी कि अगर हुकाम ने पुराने शहर में मुसन्नदी के तरक्याती कामों के हिस्से के तौर पर मकानात को गिराने की कोशिश की तो बुलडोजर के सामने लेट जाएंगे। मोहम्मद मुबीन किशनबाग और बहादुरपुरे में मकानात पर ज़बरदस्ती कब्जे की मुबैना कोशिशों के खिलाफ एहतजाज करने के लिए बहादुरपुरा पुलिस के जरिए हिरासत में लिए गए AIMIM के ऑपरेटरों की रिहाई के बाद फलकनुमा पुलिस स्टेशन के करीब नामा निगारों से खिताब कर रहे थे। AIMIM MLA ने कहा कि मकीनों के लिए इंसाफ होना चाहिए। AIMIM पार्टी के तमाम मेंबरान असम्बली और कॉर्पोरेटर अवाम के साथ है। किसी को डरना नहीं चाहिए। अगर हुकूमत ने मुआवजे
اور متبادل رہائش کے معاملے کو حل کیے بغیر مکانات گرانے کی کوشش کی تو ہم بلڈوزر کے سامنے لیٹنے والے پہلے ہوں گے۔ دسہرہ تہوار کے دوران زیادہ مانگ کو پورا کرنے کے لیے تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن نے پیر کو اعلان کیا کہ وہ اس سال کے دسہرہ تہوار کے دوران 6000 خصوصی بسیں چلائے گی۔ یہ خصوصی بسیں یکم سے 15 اکتوبر تک مسافروں کے لیے دستیاب ہوں گی اور ان میں ایڈوانس بکنگ کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ بھارت راشٹر سمیتی کے ورکنگ پریزیڈنٹ کے ٹی راما راؤ نے پیر 30 ستمبر کو ایک پریس کانفرنس کے دوران مطالبہ کیا کہ اگر نالوں، فل ٹینک لیول اور جھیلوں کے بفر زونوں پر غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کیا جا رہا ہے تو حیدرآباد ڈیزاسٹر رسپانس اور اثاثہ جات کے تحفظ کی ایجنسی ہیڈرا کمشنر کو اپنے دفتر کو منہدم کر کے شروع کرنا چاہیے۔ اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ خیرات گھر سے شروع ہوتی ہے کہ ٹی آر نے مشورہ دیا کہ مسماری کا آغاز ہیڈرا آفس اور جی ایچ ایم سی کے دفاتر کے ساتھ ساتھ سی ایم ریونت ریڈی کے بھائی تروپتی ریڈی اور ریونت ریڈی کے اپنے گھر کوڑنگل جیسی شخصیات کی رہائش گاہوں سے شروع ہونا چاہیے۔ عوامی مطالبے کے رد عمل میٹرو ریل حیدرآباد میٹرو کے لیے اپنے مقبول کسٹمر آفرز کو 31 مارچ 2025 تک بڑھا رہا ہے۔ اس میں سپر سیور آفر 59 شامل ہے جو نامزد تعطیلات پر صرف 59 روپے میں لامحدود سفر کی اجازت دیتا ہے۔ اسٹوڈنٹ پاس آفر جو طلباء کو 20 ٹرپس کی ادائیگی پر 30 ٹرپس کی اجازت دیتا ہے اور سپر سیور آفر پیک اور کنٹیکٹ لیس اسمارٹ کارڈ آفر شامل ہے۔ ان پیشکشوں کے علاوہ LNT MRHL 6 اکتوبر سے ناگول اور میاپور میٹرو اسٹیشنوں پر پارکنگ کی معمولی فیس متعارف کرانے کے لیے تیاری کر رہا ہے۔ حیدرآباد کے میٹرو اسٹیشنوں پر پارکنگ کی نئی سہولیات مسافروں کی سہولت اور سیکیورٹی کو بڑھانے کے لیے ڈیزائن کی گئی سہولیات کی ایک رینج کو پیش کریں گے۔ ان میں بائک اور کار کے لیے علیحدہ پارکنگ ایریا، بایو ٹوائلٹ، شام کے اوقات کے لیے مناسب روشنی، CCTV نگرانی کے ساتھ 24/7 سیکیورٹی، آسان لین دین کے لیے QR کوڈ پر مبنی ادائیگی کا نظام اور پینے کا صاف پانی شامل ہے۔ کانگریس پارٹی کے کارکنوں نے پیر 30 ستمبر کو بندہ رہز میں واقع بھارت راشٹر سمیتی پارٹی ہیڈ کوارٹر تلنگانہ بھون پر دھاوا بول دیا۔ BRS پارٹی کارکنوں پر وزیر کونڈا سریکھا کے بارے میں اشتعال انگیز سوشل میڈیا مواد پھیلانے کا الزام لگایا۔ کانگریس پارٹی کے کارکنوں نے بڑی تعداد میں آ کر تلنگانہ بھون کے سامنے ایک پتلا جلانے کی کوشش کی جبکہ BRS پارٹی کارکنوں نے اس عمل کو روکنے کی کوشش کی۔ صورتحال دو پارٹی کارکنوں کے درمیان ہاتھا پائی تک بڑھ گئی۔ کانگریس پارٹی کے کارکن کچھ دیر کے ہنگامے کے بعد آخرکار جائے وقوع سے چلے گئے۔ ہیڈرا کا استعمال کرتے ہوئے اپنی پارٹی کی حکومت کی انہدامی مہم کی مخالفت کرتے ہوئے کانگریس کے ورکنگ صدر ٹی جگاریڈی نے کہا کہ ایجنسی کو سنگاریڈی حلقے میں انہدامی کارروائی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی چونکہ ہیڈرا کے حلقے میں داخل ہونے کی افواہیں شہر میں گردش کرنے لگی جس سے گھر والوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ جگاریڈی نے ایک پریس بیان میں کہا کہ کمشنر AV رنگناتھ سے مزید کہا کہ اگر ہیڈرا کا سنگاریڈی میں ڈھانچوں کو منہدم کرنے کا کوئی منصوبہ ہے تو انہیں مطلع کریں۔ انہوں نے شہریوں کو یقین دلایا کہ وہ اس مسئلے کو چیف منسٹر ریونت ریڈی کے ساتھ اٹھائیں گے اور ایسی کسی بھی حرکت کو روکیں گے۔ حیدرآباد کے حلقے سے گوشہ محل کے ملون رکن اسمبلی کے گھر کے پاس کل پکڑے جانے والے نوجوانوں کے تعلق سے پولیس نے بیان جاری کیا ہے۔ حیدرآباد سٹی پولیس کے مطابق راجا سنگھ کے گھر کے پاس پکڑے جانے والے نوجوانوں کے بارے میں تحقیقات کی گئی تو پتہ چلا کہ اپنے مسئلے کی یکسوئی کے لیے رکن اسمبلی کے گھر کے پاس آئے ہوئے تھے۔ ان کے پاس سے کوئی قابل اعتراض مواد دستیاب نہیں ہوا۔ سٹی پولیس نے سوشل میڈیا صارفین سے خواہش کی کہ وہ غلط معلومات نہ پھیلائیں اور شیئر کرنے سے پہلے تصدیق کر لیں۔ تلنگانہ کے نارسنگی ٹاؤن میں ایک ماں اور بیٹی اپارٹمنٹ سے گر کر ہلاک ہو گئے۔ خاتون کی شناخت مانسا اور بیٹی کی شناخت کرشنا کے طور پر کی گئی جو نارسنگی کے ایک اپارٹمنٹ کی 18ویں منزل پر مقیم تھے۔ کل شب اپارٹمنٹ میں رہنے والوں اور سیکیورٹی عملے نے بڑی آواز سنی جس کے بعد وہ وہاں پہنچے۔ فرش پر خون میں لت پت ماں اور بیٹی کی لاشیں پائی گئی۔ اطلاع ملتے نارسنگی پولیس وہاں پہنچی جس نے ان لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کر کے جانچ شروع کر دی۔ صنعت نگر پولیس نے شہر میں مبینہ طور پر موٹر سائیکل چوری کرنے والے ایک نابالغ سمیت 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ان کے قبضے سے 10 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی۔ گرفتار شدگان میں شیو شنکر 20 سالہ، گوونچاری 19 سالہ اور ایک نابالغ شامل ہے۔ یہ تینوں شہر میں عوامی مقامات پر کھڑی موٹر سائیکلیں چوری کر کے لوگوں کو مہنگے داموں میں فروخت کر رہے تھے۔ تینوں نے بورابنڈا، صنعت نگر، کوکٹ پلی، بالا نگر، KPHB اور چندہ نگر پولیس اسٹیشن حدود سے گاڑیاں چوری کی تھی۔ پولیس نے انہیں عدالت میں پیش کر کے ریمانڈ حاصل کر لیا۔ شیوا اور گووند پہلے ہی ایسے معاملات میں ملوث تھے۔ ایئر مارشل امرپریت سنگھ نے آج نئی دہلی میں انڈین ایئر فورس کے نئے سربراہ کے طور پر چارج سنبھال لیا۔ اس سے قبل انہوں نے فروری 2023 سے ایئر اسٹاف کے نائب سربراہ کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے۔ اپنی طویل اور ممتاز خدمات کے دوران تقریباً 40 سال پر محیط انہوں نے متعدد کمانڈ، اسٹاف، تدریسی اور غیر ملکی تقریروں میں خدمات انجام دی۔ نیشنل ڈیفنس اکیڈمی، ڈیفنس سروسز اسٹاف کالج
اور نیشنل ڈیفنس کالج کے سابق طالب علم ایئر مارشل امرپریت سنگھ ایک کوالیفائڈ فلائنگ انسٹرکٹر ایک تجرباتی ٹیسٹ پائلٹ ہیں جن میں 5000 گھنٹے سے زیادہ پرواز کا تجربہ ہے۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ نے پیر 30 ستمبر کو کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدھارامیا اور کوئی دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں میسور اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے منسلک ایک حالیہ ریاستی لوک آیوگ FIR کا نوٹس لیتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا۔ حکام نے بتایا کہ وفاقی ایجنسی نے چیف منسٹر اور دیگر کو بک کرنے کے لیے انفورسمنٹ کیس انفارمیشن رپورٹ دائر کی تھی۔ یہ FIR اس وقت درج کی گئی جب بنگلور کی خصوصی عدالت نے اس معاملے میں لوک آیوگ پولیس کو سدھارامیا کے خلاف جانچ کا حکم دیا۔ اس سال کے آخر میں ہونے والے اسمبلی انتخابات سے پہلے شنڈے کی قیادت والی مہاراشٹر حکومت نے پیر کو گائے کو راجیہ ماتا قرار دینے کا حکم جاری کیا۔ مہایوتی حکومت نے ہندوستان میں گائے کی ثقافتی اہمیت اور اس کی روایت کا حوالہ دیتے ہوئے یہ فیصلہ لیا۔ سرکاری حکم نامے میں حکومت نے کہا کہ گائے ہندوستانی روایت کا ایک اہم حصہ رہی اور قدیم زمانے سے اس کی روحانی، سائنسی اور فوجی اہمیت ہے۔ اطلاعات کے مطابق مہاراشٹر کی کابینہ نے دیسی گایوں کی پرورش کے لیے 50 روپیہ یومیہ کی سبسڈی اسکیم کو نافذ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہندوستانی ریپر اور میوزک سنسیشن یو ہنی سنگھ جو بالی ووڈ میں موسیقی میں اپنی گیم بدلنے میں شعلی شراکت کے لیے مشہور ہے نے حال ہی میں پاکستان میں اپنے مداحوں سے رابطہ قائم کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ آئفا 2024 ایونٹ میں اپنی موجودگی کے دوران ہنی سنگھ نے میڈیا سے بات چیت کی جہاں ان سے سرحد پار ان کے بڑے مداحوں کے بارے میں پوچھا گیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ پاکستان میں اپنے مداحوں کے لیے کیا پیغام رکھتے ہیں تو ہنی سنگھ نے دلی پیغام کے ساتھ جواب دیا، دعا کیجئے میں جلد پاکستان آؤں، پرفارم کروں۔ انہوں نے مزید کہا، انشاءاللہ وقت ضرور آئے گا، وقت آنے پر میں پرفارم کرنے کے لیے اپنی رضامندی ظاہر کروں گا۔ ڈاکٹرز کی لاپرواہی کے نتیجے میں معصوم لڑکی کی جان پر بن آئی۔ حملے میں زخمی لڑکی جب علاج کے لیے اسپتال سے رجوع ہوئی تو ڈاکٹر اس کے سر میں سرجیکل نیڈل یعنی آپریشن میں استعمال ہونے والی سوئی بھول گیا۔ یہ واقعہ ریاست اتر پردیش کے پور میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق مقامی لڑکی پر بعض افراد نے حملہ کیا جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو گئی۔ اس کے سر پر چوٹ آئی۔ 8 سالہ لڑکی علاج کے لیے گورنمنٹ کمیونٹی ہیلتھ سینٹر سے رجوع ہوئی جہاں ڈاکٹر نے اس کے سر پر ٹانکے دیے اور لڑکی کو واپس بھجوا دیا۔ گھر آنے کے بعد لڑکی کے درد میں شدت پیدا ہو گئی جس پر وہ خانگی اسپتال سے رجوع ہوئی جہاں معائنے کے بعد معلوم ہوا کہ لڑکی کے سر میں سوئی ہے۔ خانگی اسپتال کے ڈاکٹرز نے سوئی نکالی۔ لڑکی کے گھر والوں نے کمیونٹی سینٹر کے سامنے احتجاج کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ڈاکٹر حالت نشے میں تھا اس لیے اس نے ایسی حرکت کی۔ معاملے کی سنگین نوعیت کو دیکھتے ہوئے ہپور ڈسٹرکٹ چیف میڈیکل آفیسر مقام موقع پر پہنچ گئے اور انہوں نے اس واقعے کی تحقیقات کی ہدایت دے دی۔ انہوں نے کہا کہ رپورٹ ملنے کے بعد مناسب کارروائی کی جائے گی۔ دہلی ہوڑا ریل شاہراہ کے سب سے اہم ریلوے جنکشن اتر پردیش کے اٹاوہ میں ریلوے ٹریک پر آن ڈیوٹی خاتون ریلوے ملازمین کا ویڈیو گیم کھیلنے کا ویڈیو وائرل ہونے سے ہلچل مچ گیا۔ اٹاوہ جنکشن ریلوے اسٹیشن کے سپرنٹینڈنٹ پورنیمل مینا نے ہفتے کو یہاں بتایا کہ وائرل ویڈیو کے بارے میں ان کو کوئی جانکاری نہیں ہے۔ ریلوے ٹریک پر کون خواتین لوڈو کھیل رہی تھی اس بارے کوئی جانکاری نہیں ہے۔ اٹاوہ ریلوے اسٹیشن گودام کے نزدیک ریلوے ٹریک کا معاملہ بتایا جا رہا ہے۔ ویڈیو میں دکھ رہی چاروں خواتین ٹریک پر مرمت کا کام کرنے والی بتائی جا رہی ہیں۔ وائرل ویڈیو میں صاف صاف دکھا جا رہا ہے کہ دہلی ہوڑا ریلوے ٹریک کی دہلی جانے والی اپ لائن پر مرمت کرنے والی 4 ریلوے خواتین ملازمین ٹرک کے درمیان بیٹھ کر موبائل پر لوڈو گیم کھیلتی نظر آ رہی ہے۔ وائرل ویڈیو میں صاف صاف سنا جا رہا ہے کہ ویڈیو گیم کھیلنے والی یہ ملازم خود اپنے منہ سے بیان کر رہی ہیں۔ ویڈیو بنانے والے شخص نے ریلوے ملازمین کا اس حرکت کو اپنے موبائل فون میں ویڈیو بنا کر قید کر لیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ریلوے ٹریک پر کیا کر رہی تو انہوں نے صاف طور پر کہا کہ ہم ٹریک پر کام کرنے آئے ہیں، لوڈو نہ کھیلے تو کیا کریں۔ ممبئی میں کوچنگ کلاسز کی نابالغ طالبہ کو جنسی ہوس کا نشانہ بنانے والے 3 بھائیوں کو پولیس نے گرفتار کیا ہے جو ساؤتھ ممبئی میں ایک نامور کوچنگ کلاسز چلا رہے تھے۔ ان پر الزام ہے کہ انہوں نے تقریباً 2 سالوں تک اپنی کلاس کی 15 سالہ طالبات سے مبینہ طور پر بار بار جنسی زیادتی کی تھی۔ اسے موبائل پر فحش فلمیں بھی دکھلایا کرتے تھے۔ پولیس کے مطابق ملزمین 3 بھائی کلاسز کے مالک ہونے کے ساتھ ساتھ کلاسز میں مختلف مضامین بھی پڑھایا کرتے تھے۔ متاثرہ لڑکی نے پولیس کو بتایا کہ ملزمین اسے کلاسز میں جلد پہنچنے اور دیر سے جانے پر مجبور کیا کرتے تھے جس دوران وہ اس کی ہمراہ جنسی زیادتی کیا کرتے تھے۔ اس معاملے کی شکایت طالبہ نے اپنی والدہ سے کی تھی لیکن والدہ اور متاثرہ پولیس میں شکایت سے کترا رہے تھے۔ بعد میں اطفال کے سرکاری محکمے کی شکایت پر معاملہ درج کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق محکمہ اطفال کے روبرو لڑکی نے تمام باتیں بتلائیں جس کے بعد کارروائی کا آغاز عمل میں آیا۔ LT مارک پولیس اسٹیشن نے ملزمین کے خلاف تعزیرات ہند بچوں کے تحفظ سے متعلق جنسی جرائم ایکٹ 2012 پوکسو ایکٹ اور چھیڑ چھاڑ عصمت دری غیر فطری جنسی تعلقات اور مجرمانہ دھمکی کی متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا ہے۔ ملزمان کو آج تعطیلی عدالت میں پیش کیا گیا جہاں انہیں پولیس تحویل میں دیے جانے کا حکم صادر کیا گیا۔
महाराष्ट्र के पुणे शहर में 4 वर्कर्स हलाक और शदीद जख्मी हो गया जब एक ग्लास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में गाड़ी से ग्लास उतारने के दौरान ये वाक़या पेश आया। एक फरोहदीदार ने बताया कि हमको इब्तदाई इत्तला मिली थी कि 5-6 वर्कर्स फंसे हुए जो कटराज इलाके में एक ग्लास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में सामान उतारते वक्त फंस गए। उन्होंने बताया कि आतिश फिरो हमले ने 5 में से 4 वर्कर्स को खींचकर बाहर निकाला जो जख्मी हो गए थे और इन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम रास्ते में 4 अफराद फौत हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने तिरुपति लड्डू तनाज़ा केस में मुकदमा दर्ज होने में खुसूसी तफ्तीशी टीम SIT से जांच कराने का हुक्म देने से पहले आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू के जरिए प्रसाद में मुबैना तौर पर आलूदा घी के इस्तेमाल से मुतालिक बयान पर नाराज़गी जाहिर करते हुए आज कहा कि ऐसी उम्मीद है कि देवताओं को सियासत से दूर रखा जाएगा। जस्टिस BR गोगोई और KV विश्वनाथन की बेंच ने कहा कि 18 सितंबर को प्रेस को बयान देने का क्या जवाब था। इस बात का कोई ठोस सबूत नहीं था कि लड्डू बनाने में आलूदा घी का इस्तेमाल किया गया। 5 सप्लायर थे जिनमें से सिर्फ एक सप्लायर की सप्लाई आलूदा पाई गई। ताहम बेंच ने यह भी पूछा कि क्या तमाम सप्लायर से हासिल करदा घी को इस्तेमाल से पहले मिलाया गया। बेंच ने कहा, बादियो नज़र में हमारा ये मानना है कि जब तहकीकात ज़ेर इल्तिवा थी तो आला आईनी ओहदे पर फाइज शख्स के लिए बयान देना मुनासिब नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा सुब्रमण्यम स्वामी, तारिक दां, डॉक्टर विक्रम संपत, सुदर्शन TV चैनल के एडिटर सुरेश चौहान और दीगर की तरफ से दायर दरखास्तों की समाअत करते हुए तबसरा किया। बारामती में पीर को एक चौंका देने वाले वाक़ये में 12वीं जमात के एक तालिब इल्म को इसके हम जमात ने तुलजाराम चित्तूर चंद कॉलेज के कैंपस में बेदर्दी से कत्ल कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक मुतासिरा और मुल्जिम दोनों नाबालिग थे और पुलिस ने मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया है। ये वाक़या पीर की सुबह तकरीबन 11:30 बजे 2 हम जमातों के दरमियान गर्मा गर्म बहस के बाद पेश आया। गुस्से में आकर इनमें से एक ने दूसरे पर तेज धार हथियार से हमला कर दिया, जिसके बाद मुतासिरा को करीबी अस्पताल ले जाया गया, ताहम डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दे दिया। पुलिस ने जल्द ही मौके पर पहुंचकर हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में एक और हम जमात भी मुलविस था। इजराइल की जानिब से लबनान के मुख्तलिफ मकामात पर शदीद बमबारी का सिलसिला जारी है। बेरूत के शहरी इलाके में रिहायशी इमारत को भी फिजाई हमले का निशाना बनाया गया। लबनानी वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान लबनान की वादी विक़ा और एन दलब समेत दीगर इलाकों में इजरायली बमबारी के नतीजे में मजीद 105 अफराद शहीद जबकि दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। अरब मीडिया के मुताबिक इजरायली फ़ौज की जानिब से हिज़्बुल्लाह के 120 मकामात को निशाना बनाने का दावा किया गया, जबकि यमन के साहिली शहर अल हदीदा पर भी बड़ा फ़िज़ाई हमला किया गया जिसमें 4 यमनी बाशिंदे शहीद और 29 जख्मी हो गए। दूसरी जानिब गज़ा पर भी इजरायली हमलों में मजीद 28 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इजरायली फ़ौज की जानिब से भारी जंगी हथियारों और गाड़ियों की हमरा लबनान की सरहद की तरफ पेशकदमी जारी है, जिससे लबनान पर ज़मीनी हमले के खदशात गहरे होते जा रहे हैं। तो ये थी नाज़रीन आज की स्पीड न्यूज़। दीजिए इजाज़त मोहम्मद इजहार को। मिलते हैं अगले स्पीड न्यूज़ में। तब तक के लिए हमारे चैनल एशियन TV न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।